نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے، جو شخص کسی کو بدنام کرنے کے لیے اس میں ایسی برائی بیان کرے جو اس انسان میں نہ ہو تو اللہ تعالیٰ اسے دوزخ کی آگ میں قید رکھیں گے، یہاں تک کہ وہ اس برائی کو ثابت کر دے، لیکن وہ ثابت نہیں کر سکے گا۔ اگر آپ ابھی تک اس یوٹیوب چینل کو سبسکرائب نہیں کیے ہیں تو سبسکرائب کر لیجئے اور لائک کر کے شیئر ضرور کریں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔